جو آپ کے سامنے ہیں اس وقت موجود ہے. انہوں نے اپنا خون دے کے وادی ظلم کو عبر کر دیا تاریخ کے اندر. اس لیے میں ان کو بھی خراج عقیدت پیش کرتا ہوں, اور بالخصوص جو یہاں کا آ گیا شکریہ ادا کیا کہ آپ نظام آزاد کشمیر کا بات کہ ٹھیک ہے, لیکن مسلم لیگ کی حکومت جس کا سربراہ اس وقت جناب راجہ فاروق حیدر خان ہیں, یہ وہی مسلم لیگ ہے جس نے آزادی ہند حاصل کیا.